لو جناب ماشاء اللہ دوستوں کی فرمائش واسطے ماشاء اللہ لے آئی پیور ناگرا بیتل تے بڑے دوستوں کی فرمائش بھی آئی کہ فوجی بھائی ناگرا بیتل پٹھ لیا تو جی 100 چ 100% ہوے تو آج جناب 100 چ 100% والی پٹھ لیا جناب یہ ہائٹ کی گل کی جائے یہ بڑے دوستوں کی فرمائش ہوتی کہ فوجی بھائی ہائٹ دسو جناب یہ 36 تو 37 انچ گرنٹی شدہ ہائٹ ہے اتنی ہائٹ نہ ہوئے جناب پٹھ فری دسا ان شاء اللہ تو لو بھی ماشاء اللہ ٹور پھر کے بھی کھا رہے ہیں کہ صحت مند اور ماشاء اللہ ایکٹیو نے چھلانگا مار دی ماشاء اللہ پارٹی نے اور زبردست جڑا بھی آخد کہ فوجی بھائی ناگرا بیتل کا شوق رکھنا ہے تو شوق پورا نہیں ہوتا پھر اس تو بعد شوق نسل اور کوالٹی نہیں ہوتی تو لو بھی اس تو بعد تمہیں تفصیل نال چیک کرائیں ماشاء اللہ کن کے لاپر چیک کرو بھی چنگے لمبے کن وائٹ آخ دے ویچے اور چنگی جالر اور توتا فیس اور لمبی ویل اور دوم بالکل تیر والی کر سیدھی اور بالکل برابر دا تھلا تے پیر بنن کیونکہ تمہیں ویڈیو بنا کے چیک کروانی ہے بھرا اور اے چیز ہے بھرا اگر کسے شوقین دوست کو چلے جاؤ نا یا کسے فارمر کو تے اس کو جا کے اس کی قدر دا پتہ لگتا ہے تمہیں بھی کتنا گرائڈ کر کم از کم 1.5 لاکھ روپیہ ڈیمانڈ کر دینا دے نال دی پٹھ دا کیونکہ شوق پورا کرنے والی چیز ہے کوئی ایسا پوائنٹ نہیں جڑا دا کم ہوئے بھرا ہر پوائنٹ لو زبردست نے اور زندہ وزن ہی کدے 50 تو 55 kg ماشاء اللہ زندہ وزن ہی ہے تے پیر بنن کیونکہ تمہیں ویڈیو بنا کے چیک کروانی ہے تے جڑا بھرا آدھا نا کہ فوجی بھائی بڑا عرصہ ہو گیا ہے تے شوق رکھنے تے شوق پورا نہیں ہوتا بھرا آدھے نا شوق تے ویل چیک کرو پٹھ دی آدھے لمبی ویل تے جناب بالکل ماشاء اللہ چنگی جالر توتا فیس اور چنگے کنا دی چڑھائی اور لاپر سو اور تازہ دو دند ہون ہو رہی ہے ماشاء اللہ 36 تو 37 انچ ہائٹ تو دو دند ہون ہوتی پی ہے تے لو بھرا کیڈا سونا ماشاء اللہ وانا چڈا بنائی سی ان شاء اللہ اگر تسی اچھے بریڈر تو بھی کراس کرے سنا ان شاء اللہ گرنٹی شدہ 3-3 4-4 لیٹر دے دودھ کرتے ہیں اے ماشاء اللہ پٹھا ہی نے ماشاء اللہ اپنے پنجاب دی نمبر 1 بریڈ ہے ماشاء اللہ شمار ہوں پیور ناگرا بیتل تے کوئی میرے کو بھی آ کے لونا چاہے جناب میری لوکیشن لوڈن شہر ضلع ساڈا ویاڑی ہے لوڈن مین اڈے تے یو بی ایل بینک اور پی ایس او پام دے سامنے اتنے تسی آ کے بھی لے سکتے ہیں تے کارگو دی سہولت ماشاء اللہ آل پاکستان ماشاء اللہ موجود ہے پی تے جس بھرا نو چاہیے جناب سکرین تے نمبر چل رہے ہیں اس طرح